بسم الله الرحمن الرحيم. ایک نعت پاک ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام مرتبے کو دیکھ کر شاید کچھ کہنے سے، کچھ بیان کرنے سے عاجز ہے اور پریشان ہے، اور وہ اپنی کیفیات کا اظہار کر رہا ہے. سماعت فرمائے. توبہ کر کے میں گناہ اپنے مٹا لوں، پہلے عشق کی آگ ذرا دل میں بڑھا لوں، پہلے جلوے نور نبی دل میں سما لوں، پہلے خاک طیبہ کو میں آنکھوں میں لگا لوں، پہلے نظر پھر ان کو درودوں کی میں سوغات کروں، نظر پھر ان کو درودوں کی میں سوغات کروں، بعدہوں نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، مشک و عنبر سے میں سو بار زباں گر دھو لوں، مشک و عنبر سے میں سو بار زباں گھر دھو لوں، ہیرے الفاظ کے لاؤں انہیں پرکھوں تولوں، باادب نعت میں پھر اپنے لبوں کو کھولوں، پھر بھی گستاخی سراسر ہے اگر کچھ بولوں، منہ ہے چھوٹا میرا کیسے میں بڑی بات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، منہ ہے چھوٹا میرا کیسے میں بڑی بات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، خود خدا جس کا ہو حامد وہ محمد ایسا، جس کی توصیف سے عاجز رہے حسن جیسا، عظمت عقل سے بالا ہے تخیل کیسا، تھا جس کا نہیں ساحل وہ سمندر ایسا، محو حیرت ہوں میں کیا نقل حکایات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، منہ ہے چھوٹا میرا کیسے میں بڑی بات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، وجہ تخلیق جہاں فخر رسولہ ہے وہ، کاشف سر نہاں جان گلستہ ہے وہ، دلبر رب جہاں محسن انسان ہے وہ، حاصل کون و مکاں درد قدر ماں ہے وہ، کیسے ممکن ہے بیاں ان کے کمالات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، کیسے ممکن ہے بیاں ان کے کمالات کروں، کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں، آپ سردار ہے میں ننگ سگانے طیبہ، آپ سردار ہے میں ننگ سگانے طیبہ، آپ محمود ہے میں ننگ غبارے بطحا، آپ داتا ہے سخی میں ہوں بھکاری منگتا، باعث فخر ہو کہلاؤں تمہارا کتا، ایسی قسمت پہ بجا فخر و مباحات کروں،
کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں, ایسی قسمت پہ بجا فخر و مباحات کروں, کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں. وہ ہے امی بھی مگر علم ہے ان پر قربا, اہل فن اہل سخن آگے ہیں جن کے حیران, عقل و دل فہم و زکا نور سے ان کے تابا, دین منسوخ ہے سب لائے وہ ایسا قرآن, ایسے امی پہ فدا سارے خطابات کروں, کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں, ایسے امی پہ فدا سارے خطابات کروں, کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں. منہ ہے چھوٹا میرا کیسے میں بڑی بات کروں, کس طرح نعت کے لکھنے کی شروعات کروں.